रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं रिटेल न्यूज़ वेबी चैनल। मैं हूं जमील बलोच। हर वक्त करूं जिक्र नबी आले नबी का, हाँ काम सबसे बढ़ के यही है सवाब का। नाज़रीन करम, जो लोग जिक्र नबी और जिक्र आले नबी करते हैं, यकीनन ये उनके लिए बहुत बड़ी सआदत है। और हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, यकीनन फ्रेम में आपको नज़र आ रहे हैं, शायर अहले बैत। जो लोग सोशल मीडिया से वाबस्ता हैं, यकीनन इस नाम से बड़ी अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, मोहतरम जनाब सगीर हैदर साहब। और इनसे सबसे पहले हम ये सवाल करना चाहेंगे कि सगीर हैदर साहब, ये बताइएगा कि आप इस वक्त तक कितने कलाम लिख चुके हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका और रीट्राई न्यूज़ का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप लोग मेरा इंटरव्यू लेने आए। कलाम का ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं कम से कम कोई 2000 के करीब कलाम लिख चुका हूँ, माशाल्लाह माशाल्लाह। जिसमें नात हैं, कसीदे हैं, नोहे मरसिए हैं और मनकबत वगैरह शामिल हैं, जिनमें बस ये खसूसी करीमी है मोहम्मद व आले मोहम्मद की जो तरस फरमा रहे हैं, वरना मेरी तो कोई इतनी हैसियत नहीं कि मैं इतना बड़ा ज़िक्र कर सकूं। वो खुद ही करवा रहे हैं, खुद ही लिखवा रहे हैं तो लिखा जा रहा है, वरना इसमें इंसान का तो कोई कमाल नहीं है। सही बात। तो ये उन्हीं की करीमी है, उन्हीं की तरस है, उन्हीं की निगाह है कि थोड़ी बहुत बस कोशिश कर लेते हैं। अच्छा, सवालनामे से हट के जी एक सवाल करना चाहूँगा, क्योंकि आपके इस जवाब में मुझे एक सवाल ज़हन में आया है जी बिस्मिल्लाह। कि जब हम कहीं पर कोई तज़किरा होता है कि एक शायर हैं अहले बैत के जनाब सगीर हैदर साहब, तो एक तसव्वुर में एक बात आती है कि ये एक बड़ा एजड किस्म का बंदा होगा, कुछ 40-45 साल इसकी उम्र होगी, और ये बड़ा बाबा किस्म का जी होगा। जी और जब आपको जो लोग देखते हैं वो कहते हैं कि यार ये तो बहुत एक आम बड़ा, अब इसकी उम्र तो बहुत थोड़ी है, ये तो एक जवान लड़का है। तो ये बताइएगा कि हज़ारों कलाम इतनी उम्र में आपने लिख दिए, तो ये कितनी स्पीड में लिखे आपने? किस तरह जानि कि ये आप मैनेज कर पाए इतने ज़्यादा जो आपने कसीदे और नोहे और मरसिये जो लिखे हैं? बस ये मैंने आपसे पहले भी अभी कहा है कि ये मोहम्मद व आले मोहम्मद की करीमी के बग़ैर नहीं हो सकता। मैं तकरीबन 18 से 19 साल की एज में मुझे महसूस हुआ कि कुछ मैं लिख सकता हूँ, तो मैंने 18 से 19 साल की एज में स्कूल दौर में ही लिखना शुरू किया था। उसके बाद जो है आहिस्ता आहिस्ता अच्छे असातिज़ा से रब्ता किया मैंने, तो जिनमें सर फ़हरिस्त जनाब जो मेरे उस्ताद थे तौक़ीर कमालवी साहब, उनका बहुत बड़ा हाथ है। आज मेरे मौला ने जो मकाम दिया है, ये मेरे उस्ताद की जूतियों का सदका है और मेरे माँ बाप की दुआएं हैं। तो ये मेरा नहीं ख्याल कि मोहम्मद व आले मोहम्मद का जो ज़िक्र है, इसमें जो है ना कोई एज, जो एजड होगा वही मकसद ज़्यादा लिख सकता है। आप कभी भी लिख सकते हो, हाँ, ये अगर तो अगर वो राज़ी रहे आपसे। गॉड गिफ्टेड है। बिल्कुल गॉड गिफ्टेड है। मेरे उस्ताद कहा करते थे तौक़ीर कमालवी साहब, मालिक उनके दर्जात बुलंद फरमाए, कि शायर बनता नहीं है, पैदा होता शायर पैदा होता है। वो बस उनका वजूद में आना जब अल्लाह को मंजूर होता है, मोहम्मद व आले मोहम्मद को जब मंजूर होता है उनका वजूद में आना। कोई 20 साल की उम्र से लिखना शुरू कर देता है, कोई 30 साल की एज से। तो माशाल्लाह बस ये करीमी है उनकी, मैं यही कह सकता हूँ। नाज़रीन करम, सगीर हैदर से जब भी बात होती है तो ये तज़किरा जब शुरू करते हैं तो तौक़ीर कमालवी का ज़िक्र ज़रूर करते हैं। तो मैं चाहूँगा चंद अशार तौक़ीर कमालवी के ये हमें इनायत फरमा दें। जी बिस्मिल्लाह, मैं ज़रूर सुनाता हूँ आपको। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक मैं आपको अस्थाई सानी अंतरा सुनाता हूँ, उस्ताद का लिखा हुआ। कलाम तो उन्होंने तकरीबन कोई 4 से 5 हज़ार कलाम वो लिख चुके थे माशाल्लाह। तो मेरे जो पसंदीदा 2 कलाम हैं उनके, उनके एक अस्थाई सानी अंतरा आप तमाम सुनने वालों के लिए भी पेश करता हूँ कि बतूल ज़ादी बतूल ज़ैनब, बतूल ज़ादी बतूल ज़ैनब, अज़ीम तेरा नज़ूल ज़ैनब। आहा, वाह वाह बतूल ज़ादी वाह बतूल ज़ैनब, वाह। अज़ीम तेरा नज़ूल ज़ैनब,
سلام تجھ پر ہے انبیاء کا حسینیت کی رسول زینب. جزاک اللہ. سلام تجھ پر ہے انبیاء کا حسینیت کی رسول زینب، اور علی کی سجدوں میں آرزو ہو، واہ. علی کی سجدوں میں آرزو ہو، جناب ہاشم کی آبرو ہو، ہے چشم مریم کا پاک سرما تمہارے قدموں کی دھول زینب. ہائے ہائے ہائے. واہ. تمہارے اس کے علاوہ ایک اور مجھے بہت کلام پسند ہے توقیر صاحب کا، استاد محترم کا، کہ اے زینب نہیں شرافت دا جنازہ شام آیا ہے. اے زینب نہیں شرافت دا جنازہ شام آیا ہے، بنی ہاشم دی عظمت دا جنازہ شام آیا ہے، اور نواسی محمد دی تے دھی مولا علی دی ہے. نواسی محمد دی تے دھی مولا علی دی ہے، نبوت تے امامت دا جنازہ شام آیا ہے. اللہم یہ صلی توقیر علی کمال صاحب کا محمد. بہت اچھا کلام تھا. تو آپ اپنے کلام کے بارے میں بتائیے گا کہ آپ کے کلام میں آپ کا فیوریٹ کلام جو ہے وہ کون سا ہے؟ جی میں ضرور بتاتا ہوں. بے شمار کلام ہیں جو مالکوں نے بہت عزت بخشی ہے، جن میں سے ایک میرا کلام ہے، دو بھینڑاں اج وی روندیاں نے کر اپنے یاد بھرائے، ایک بھین دا ویر علی اکبر ہے، ایک بھین دا ویر رضا ہے. اس کے علاوہ جو میرا فرسٹ نوحہ جس کی وجہ سے میں صغیر حیدر بنا، تو وہ کلام تھا وچھوڑا تھا. یاد اکبر کی بہت مجھ کو ستائے نانا، اب تو وہ لوٹ آئے، بہن راہوں میں کھڑی اشک بہائے نانا، اب تو وہ لوٹ آئے. مرض بیمار کا بڑھتا ہی چلا جاتا ہے، رات دن روتی ہوں، ایک پل چین یہ دکھیاری نہ پائے نانا، اب تو وہ لوٹ آئے. تو ایک یہ کلام تھا. اس کے علاوہ ایک اور کلام تھا جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ کی شہادت کے سلسلے میں وحید الحسن کمالوی صاحب نے کیا تھا. کیا ملا تجھ کو مسلمہ زہرا کو ستا کر، احمد کی لاڈلی کو اس طرح رلا کر. تو یہ کلام بھی بہت مقبول ہوا ہے. اس طرح کافی کلام ہیں. عباس دی وفادہ فضا تینوں سلام ہے، ماں بن کے تو گئی ہے زینب دے نال شام ہے. حبشہ دی پاک ملکہ ممنون تیرا اللہ، تو شام دے سفر وچ زینب دا ہے مسلح، سجدے کراں ہزاراں جس جا تیرا قیام ہے، عباس دی وفادہ فضا تینوں سلام. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کا پسندیدہ شاعر کون سا ہے؟ جی سب سے پہلے تو اگر آپ پسندیدہ شاعر کی بات کریں گے تو وہ میرے اپنے استاد جو میرے لیے باپ کا درجہ رکھتے تھے توقیر کمالوی صاحب، وہ میرے سب سے فیوریٹ شاعر تھے وہ. تو دور حاضر کی اگر آپ بات کریں گے تو ان میں سے اس وقت جو ہے وہ جناب حسنین اکبر صاحب ہیں اور میر تکلم صاحب ہیں کراچی سے. یہ دو میرے فیوریٹ شاعر ہیں اس وقت. اچھا یہ بتائیے گا کون سا نوحہ خان ہے جس نے آپ کے کلام کو آپ کی امنگوں کے عین مطابق پڑھا، یعنی جس طرح آپ نے لکھا، جن جذبات سے آپ نے لکھا، جن احساسات سے آپ نے اس کو تحریر کیا، اسی احساسات اور جذبات سے اس نے اس کو پڑھا، وہ کون سا نوحہ خان آپ کی نظر میں؟ جی ایسے تو الحمدللہ میرے کافی ماتمی سنگتوں نے بھی کلام پڑھے ہیں، کافی نوحہ خوانوں نے بھی ریکارڈ کروائے باقاعدہ نوحے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے وحید الحسن کمالوی صاحب سے بہتر کسی کو نہیں پایا. میں یہ بات آن ایئر کہنا چاہتا ہوں کہ میں استاد کے جانے کے بعد میں تھوڑا مایوس ہو گیا تھا کہ ظاہر ہے کہ اگر کسی کے سر سے بڑوں کا سایہ اٹھ جاتا ہے، اب میرے سر سے تو استاد کا سایہ اٹھ چکا تھا، لیکن وحید الحسن کمالوی صاحب وہ شخص ہیں جنہوں نے میری حوصلہ افزائی فرمائی، جنہوں نے میرا ہاتھ پکڑا. تو انہوں نے ہی جو ہے نا میرے کلام پڑھے البم میں، اور میرے کلام ریکارڈنگ کے حوالے سے اگر آپ بات کریں گے تو وحید الحسن کمالوی کی طرح جو ہے نا کوئی نہیں پڑھ سکا. تو میں آن ایئر ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں وحید بھائی کا، جنہوں نے میرے ساتھ بہت کوآپریٹ کیا، میرے کلام پڑھے، اور آج تک جو ہے نا میرا جو ہے نا ہاتھ پکڑ کر وہ چل رہے ہیں. میرے بڑے بھائی ہیں وہ. تو
مولا ان کو سلامت رکھے، میری اچھا، دعا ہے۔ میں اب یہ چاہوں گا کہ آپ اپنا کوئی تازہ کلام جو ابھی تک آپ نے کہیں پر نہیں نہ پڑھا ہو، کوئی لکھا ہے ایسا، تو اس کے چند اشعار میں عنایت فرما دیں۔ جی ابھی میرا ایک کلام جاری ہے، وہ ایک قصیدہ خوان ہے مظہر حسیب صاحب، وہ لاہور سے بلونگ کرتے ہیں، تو ان کے لیے میں نے ابھی کلام شروع کیا ہے، تازہ کلام ہے جو انہوں نے ریکارڈ کروانا ہے، تو اس کے ابھی میں نے چند شعر ابھی لکھے ہیں، وہ کلام ابھی جاری ہے، وہ آپ تمام احباب کی نظر کرنا چاہتا ہوں۔ حسین آپ کو اللہ سلام کہتا ہے، حسین آپ کو آپ کو اللہ سلام کہتا ہے، ہر ایک رسول بھی واللہ سلام کہتا ہے، واہ، ہر ایک رسول بھی واللہ واللہ سلام کہتا ہے، وہ جس زمین پہ گردن کٹائی ابن علی، وہ جس زمین پہ گردن کٹائی ابن علی، اسے بھی عرش معلیٰ سلام کہتا ہے، اسے بھی عرش معلیٰ سلام کہتا ہے۔ اور شعر دیکھیے گا کہ سلگتی ریت پہ رکھ کر جبیں اٹھائی نہیں، سلگتی ریت پہ رکھ کر جبیں اٹھائی نہیں، تمہارے سجدے کو کعبہ سلام کہتا ہے۔ اور اس کا تیسرا شعر ہے کہ تیری وجہ سے نمازیں بچی ہیں کیا شک ہے، تیری وجہ سے نمازیں بچی ہیں کیا شک ہے، تجھے ہر ایک مصلی سلام کہتا ہے۔